بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈس ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستی مسکراتی زندگی بسر کرنے عطا کریں. تو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں بہت ہی ڈیسنٹ سے، منفی سے، اسٹائلش سے اور یونیک سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں، ویڈیوز دکھائی جا رہی ہیں، کلیکشنس دکھائی جا رہی ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، کلیکشنس اور آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے. تو فرینڈز، آپ ہمارے آئیڈیاز کو، ویڈیوز اور کلیکشنس کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ہماری ویڈیوز کو دیکھیں، کلیکشنس کو دیکھیں اور بتائیں آپ لوگوں کو ہماری کلیکشنز، آئیڈیاز اور ویڈیوز کیسے لگی اور مزید فیشن سے ریلیٹڈ آپ کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے. اور جس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، تو فرینڈز لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو پریس کیجیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز کو، کلیکشن اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگیں، ہمارے کلیکشنز کیسی لگیں اور مزید آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں. تو فرینڈز، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم آپ لوگوں کو اسی ٹائپ